बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। बदख्शां शुमाली सूबा अफ़गानिस्तान का, और यहाँ से ख़बरें और फिर कंदहार से एक बड़ा हुक्म आया है, और वो बड़ा हुक्म इस हवाले से है कि बताया गया है कि मुज़ाकरात के दरवाज़े बंद। जुमा खान फ़ाते जो तालिबान के बागी कमांडर हैं, इनके साथ मुज़ाकरात की कोशिश की गई। फिर इतलात ये आ रही हैं कि जुमा खान फ़ाते ने पेशकश की है कि वो बामकसद बातचीत करना चाहते हैं, मुज़ाकरात करना चाहते हैं, लेकिन इनको बता दिया गया है कि अब मुज़ाकरात का कोई चांस नहीं है, कोई मौका आपको नहीं दिया जाएगा, क्योंकि इससे पहले आपको एक मौका दिया गया था जब आपके पास तालिबान के वफूद आए, आला शख्सियात आईं। वज़ीर दिफ़ा मुल्ला याकूब मुजाहिद ने बदख्शां का दौरा किया। आर्मी चीफ़ अफ़गान तालिबान के कारी फसीहुद्दीन फ़ितरत, जो ख़ुद बदख्शां से ताल्लुक़ रखते हैं, ये गए, उन्होंने मुज़ाकरात किए। और फिर इसी तरह इंटेलिजेंस चीफ़ जो हैं या इंटेलिजेंस के जो हुकाम हैं, इन्होंने दौरे किए, जुमा खान फ़ाते को मनाने की कोशिश की। और पहले ख़बरें आई कि वो उनको मना लिया गया, उनको राज़ी कर लिया गया। उन्होंने फिर अपना जो जहाँ पे इनकी ज़्यादा मुज़ाहमत थी, वहाँ से ये फैज़ाबाद मुंतकिल हो गए थे, और बीच में फिर इन्होंने काबुल का भी दौरा किया। काबुल में इनकी वज़ीर दाखिला जो हैं सिराजुद्दीन हक्कानी, इनके साथ मुलाकात हुई, बाकी मुलाकातें हुईं। और जब दोबारा से इस बगावत ने सर उठाया, और इसमें एक हेलीकॉप्टर के मार गिराए जाने के हवाले से, और फिर कुछ तालिबान जो फोर्सेस के लोग हैं उनकी हलाकतों के हवाले से जब ख़बरें आईं, और फिर ये भी ख़बरें आईं कि दो तरफ़ा कुछ गिरफ़्तारियाँ की गई हैं, यानी जुमा खान फ़ाते के लोगों को भी गिरफ़्तार किया गया है तालिबान फोर्सेस के हाथों, और फिर जुमा खान फ़ाते के लोगों के हाथों तालिबान फोर्सेस के एहलकारों की गिरफ़्तारियों की जो ख़बरें हैं, ये ज़ाहिर है कि इससे पता चलता है कि सूरत हाल काफ़ी कशीदा है। और वहाँ पे इंटरनेट की सहूलत और जो मवासलाती ज़राए हैं वो मुअत्तल किए गए हैं, और इसी वजह से ज़्यादा ख़बरें नहीं आ रही। अब जब मुज़ाकरात का दरवाज़ा बंद है, तो इसका यही मतलब लिया जा रहा है कि तालिबान क़यादत ने, तालिबान के चीफ़ ने ये कहा है कि इस बगावत को पूरी तरीके से मुकम्मल तौर पर कुचल दिया जाए, कि दोबारा ये बागी सर ना उठा सकें। इसका क्या मतलब है? इसका यही मतलब है कि जुमा खान फ़ाते का जो चैप्टर है उसको क्लोज़ करने का फ़ैसला किया गया है, ये मामला ख़त्म करने का फ़ैसला किया गया है। किस ज़रिए से, किस तरीक़े से ये मामला ख़त्म होगा? क्या जुमा खान फ़ाते की सिर्फ़ गिरफ़्तारी जो है ये काफ़ी होगी, या फिर उनको मार दिया जाएगा? मामला अकेले जुमा खान फ़ाते का नहीं है। जुमा खान फ़ाते के साथ जो उनके साथी हैं, ये सैकड़ों हज़ारों में हैं। आम लोग जो हैं ये शुरू दिन से तालिबान की पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ भी रहे हैं। आपको पता है, आपको याद है, अगर आप मेरे रेगुलर नाज़रीन में से हैं, तो मैं बदख्शां की सूरत हाल आपके सामने रखता रहा हूँ, और पोस्ट की अफ़यून की काश्त के हवाले से भी, और फिर मादनी वसाइल के हवाले से भी जो इख्तिलाफ़ात हैं वो आम लोगों के और तालिबान की हुकूमत के शुरू दिन से चले आ रहे हैं। और ये अब सूरत हाल जो है काफ़ी तशवीशनाक है अफ़गान तालिबान के लिए, क्योंकि अगर बाकी तंजीमों के हवाले से बात की जाए, अगर जनरल समी सादात के हवाले से बात की जाए, अहमद मसूद के हवाले से बात की जाए, अमरुल्लाह सालेह के हवाले से बात की जाए, हमीद खुरासानी के हवाले से, अब्दुल क़य्यूम मलंग का नाम लिया जाए, तो फिर ये सारे वो लोग हैं जो शुरू दिन से अफ़गान तालिबान की पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ हैं, ये उनके मुखालफिन हैं। और NRF और ये पुरानी तंजीमों में से है, इनके तो शुरू दिन से ये दावे हैं कि जी फ़लाँ जगह पे हमला हो गया और हमने इतने तालिबान को मारा। और अब ज़ाहिर है कि सूरत हाल बड़ा तेज़ी के साथ बिगड़ रही है, और इन मुज़ाहमती ग्रुपों की तादाद में इजाफ़ा देखने को मिल रहा है। ये सारी सूरत हाल ज़ाहिर है कि अफ़गान तालिबान वो जो सिलसिला है, वो जो तंजीमें हैं पहले दिन से, या जो नई तंजीमें हैं, उनके साथ तो ज़ाहिर है कि इनकी लड़ाइयाँ होती रहेंगी, लेकिन जो बड़ा दर्द सर था, जो एक बड़ा चैलेंज था, वो इनकी अंदरूनी सफ़ों की बगावत थी, जो जुमा खान फ़ाते की शक्ल में सामने आई थी। अब क्या इतलात हैं, जुमा खान फ़ाते किधर हैं, उनकी खैरियत के हवाले से भी इतलात मौसूल नहीं हो रही। और जब से ये इतला सामने आई है कि जी ये अहकामात कंदाहार से आए हैं
اور طالبان کے چیف نے یہ احکامات دیے ہیں کہ اس معاملے کو سرے سے ختم کر دیا جائے، تو پھر اس کا بہت سارا جو اس معاملے کی یا ان احکامات کی جن کے حوالے سے افغان میڈیا رپورٹ کر رہا ہے، بہت ساری تشریحات کی جا سکتی ہیں۔ اب معدنی وسائل یا سونے کی کانوں کا اگر معاملہ ہے تو پھر کیا یہ اتنا آسان ہے کہ ایک شخصیت کو یا ایک باغی کمانڈر کو ختم کر دیا جائے تو پھر یہ معاملہ کیا ختم ہو جائے گا؟ میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ جمعہ خان فاتح اکیلے نہیں ہیں، ان کے ساتھی ہیں۔ ان کے ساتھی کتنی تعداد میں ہیں یہ آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر لڑائی 3-4 روز تک چل رہی ہے اور یہ 5ویں روز میں داخل ہونے لگی ہے، 15 اگست ہے، اور یہ وہ تاریخ ہے 15 اگست کہ جب 15 اگست 2026 کو ان کے پورے 5 سال ہو جائیں گے افغان طالبان کے۔ اس معاملے میں نے ایک اور ویڈیو میں تفصیلی بات کرنی ہے کہ ان 5 سالوں میں افغان طالبان نے کیا کھویا، کیا پایا، افغان عوام نے کیا حاصل کیا، اور کتنی بڑی تبدیلی آئی، کتنی ناکامیوں کا سامنا رہا افغان طالبان کو، کن میدانوں میں، کن شعبوں میں کامیابیوں کے ساتھ سامنے آئے یا کامیابیاں سمیٹیں افغان طالبان نے۔ یہ بہت ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہیں، لیکن جو اس وقت تازہ ترین صورتحال بدخشاں کی ہے اور باقی صوبوں میں جس طریقے سے مزاحمت پھیل رہی ہے، اب اگر طاقت کا استعمال کیا جائے گا تو پھر اس بات کا امکان ہے کہ وہ جمعہ خان فاتح کے جو کہتے ہیں کہ جی آج بھی میرا تعلق امارات اسلامی افغانستان سے ہے، آج بھی میری وہی پالیسی ہے، آج بھی میرا وہی جھنڈا ہے، سفید جھنڈا جس پہ کلمہ طیبہ لکھا ہوا ہے، اور لیکن کچھ پالیسیز سے اختلاف، اور پھر انہوں نے کہا کہ جی وہاں پہ ناکہ بندیاں، وہاں پہ افغان طالبان فورسز کی نئی چیک پوسٹیں، اور وہاں پہ علماء کرام کا قتل، وہاں پہ حافظ قرآن جو لوگ ہیں ان کا اغوا، پھر ان کا قتل، یہ انہوں نے الزام لگائے ہیں۔ اور ایک سنگین الزام انہوں نے جمعہ خان فاتح نے طالبان فورسز کے اوپر یہ بھی لگایا ہے کہ لوگ آتے ہیں، طالبان فورسز کے لوگ آتے ہیں اور گھروں میں داخل ہو جاتے ہیں، گھروں کی بے حرمتی کی جاتی ہے ان فورسز کی طرف سے۔ تو یہ وہ معاملہ ہے کہ جو بہت زیادہ جس پہ بات ہو رہی ہے، اور افغان طالبان کی جو اسپیشل فورسز ہیں یہ پہلے سے موجود بھی ہیں بدخشاں میں، اور مزید نفری بھی جو ہے وہ روانہ کی گئی ہے، اور اسپیشل فورسز کا راستہ روکنے کے لیے جگہ جگہ پہ بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے سڑکیں اور پل جو ہیں یہ بھی تباہ کرنے کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے۔ کچھ اضلاع ایسے ہیں کہ جو تاجکستان کی سرحد کے قریب ہیں۔ اب اس معاملے یہ جو جھڑپیں گزشتہ کئی دن سے جاری ہیں، ان جھڑپوں کی زد میں ایک 21 سالہ جوان حاملہ خاتون آئی ہے اور ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے تاجکستان کی حدود کے اندر۔ اس معاملے کا تاجکستان نے بہت زیادہ سخت نوٹس لیا ہے، ایک پڈا پڑ چکا ہے تاجکستان اور افغان طالبان کے بیچ میں، اور تاجکستان نے سفارتی احتجاج کیا ہے، باقاعدہ احتجاجی مراسلہ دیا ہے افغان طالبان کو، اور انہوں نے کہا کہ آپ کی یہ جو صورتحال ہے اس سے تاجکستان کی آبادیاں متاثر ہو رہی ہیں۔ اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ 2 واقعات ایسے ہوئے تھے کہ اس میں 5 چینی شہری مارے گئے تھے، ایک واقعے میں 3 چینی شہری مارے گئے تھے اور دوسرے واقعے میں 2 چینی شہری مارے گئے تھے، اور ان واقعات کی وجہ سے چین کے بھی تحفظات بڑھ گئے تھے، اور تاجکستان نے بھی افغان طالبان سے شدید احتجاج کیا تھا کہ جناب ایسے لوگ جو یہاں پہ آتے ہیں، چینی پروجیکٹس میں کام کرتے ہیں، وہاں پہ ان کو مارا جاتا ہے، اور لوگ حملہ آور کہاں سے آتے ہیں؟ افغانستان سے، یعنی افغانستان کی سرزمین کا جو استعمال کے حوالے سے جس طریقے کا موقف پاکستان کا ہے وہی موقف اب تاجکستان کا بھی ہے اور چین کا بھی ہے۔ تو ایک بڑا دباؤ ہے افغان طالبان کے اوپر، اندرونی سطح پر اس بغاوت کو کیسے کچلا جائے گا، کیسے جمعہ خان فاتح کو کنٹرول کیا جائے گا، یہ دیکھنے والی چیز ہوگی۔ آنے والا جو دور ہے، یعنی 5 سال پورے ہونے کے بعد یہ کس قسم کا افغانستان ہمیں دیکھنے کو ملے گا، یہ بھی دیکھنے والی چیز ہوگی۔ میرے ساتھ جڑے رہیے، اور بدخشاں کی جو صورتحال ہے اس پر میری اور آپ کی مشترکہ نظر رہے گی، اور جو ایک ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے بدخشاں کے حوالے سے، اس میں کیا بڑی خبر آ سکتی ہے، کیونکہ جو قندھار سے احکامات ہیں وہ ظاہر ہے کہ انتہائی سخت احکامات ہیں۔ مذاکرات کے دروازے اگر بند ہو گئے ہیں تو پھر کیا یہ جو افغان ذرائع ابلاغ بتا رہے ہیں کہ مذاکرات کے دروازے بند ہو گئے ہیں، ان میں کتنی صداقت ہے،
کیا یہ ممکن ہے کہ دوبارہ سے مذاکرات کیے جائیں، دوبارہ سے جو ہے جمعہ خان فاتح کے ساتھ بات چیت کی جائے؟ اور جمعہ خان فاتح کی جو آڈیو آئی تھی کل، اس میں یہ تاثر ملتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ طالبان کے ساتھ ان کے مذاکرات ہوں، لیکن احکامات اگر سخت آئے ہیں تو اس کا نتیجہ کیا برآمد ہوگا، یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ جڑے رہیے۔ میرے ساتھ جڑے رہنے کے لیے لازمی ہے کہ آپ نے میرا چینل سبسکرائب کیا ہو اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجیے۔ بہت شکریہ۔